इसके बावजूद कि इख्तिलाफ 180 डिग्री का था, फ़िक्री इख्तिलाफ, नज़रियाती इख्तिलाफ खलील रहमान क़मर साहब से, लेकिन फिर भी उनका नाम अदब से लेते थे, आज भी लेते हैं। लेकिन आज हमने उनका एक वॉइस नोट सुना जो उन्होंने उज़्मा रज़ाक साहिबा को भिजवाया है। जब उन्होंने उनके हवाले से कुछ लिखा, कुछ कमेंट्स किया, तो उन्होंने उनको इंतहाई जो है नंगी गालियों पर मुश्तमिल एक नोट भेजा है जो कि वायरल हुआ है। हम आप लोगों को प्ले करते What the fuck is this? ये तुम लीवरेज ले रही हो कि मैं तुमसे बात कर लेता हूँ तो तुम इस तरह यू विल टॉक लाइक दिस। आई डोंट माइंड, मेरे बारे में कोई कुछ भी लिखे, चूतियों के लिए मैं लिखता नहीं हूँ। और अगर इफ यू वर टू रिस्पॉन्ड टू दिस सीरियल लाइक दिस, तो मुझे तो तुम्हारी अकल और शौर पर शर्म आ रही है। बिल्ट बात करें कि जो घी है वो हर किसी को हज़म नहीं होता। बहुत अफसोस के साथ इतनी शोहरत लोगों ने दी एक ड्रामे को जो कि 5 साल पहले लिखा गया था, और 5 साल पहले लिखे गए ड्रामे को प्रोड्यूसर नहीं मिल रहा था उनको। खुदा करके हुमायूं सईद ने उसे प्रोड्यूस किया, उसके हवाले से जो शोहरत मिल गई वो खलील रहमान क़मर साहब डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे और बहकी बातें कर रहे हैं। एक जानिब कहते हैं कि मुझे पहले पता चल गया कि फ़ेमिनिज़म कोई बला है, फिर दूसरी जानिब कहते हैं कि मुझसे कोई बड़ा फ़ेमिनिस्ट है नहीं। फिर कहते हैं कि जब ड्रामा लिखने की वजह ये थी कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का जो डायलॉग था, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का जो स्लोगन था वो आया था, जबकि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी तो 2 साल पहले का जो है स्लोगन है, और उन्होंने ये ड्रामा 5 साल पहले लिखा है। बहुत तज़ादात है उनकी बातों में, और जब वो बात करते हैं इतने गुरूर के साथ बात करते हैं, इतना उनमें घमंड है, इतना ज़्यादा उनमें कुछ औरतों के हवाले से नफ़रत भरी हुई है। अफसोस होता है कि इतने ज़्यादा जो है वो बड़े पैमाने पे फ़ेम इकट्ठा करने के बाद, फ़ेम समेटने के बाद, फ़ेम बटोरने के बाद, पैसा इकट्ठा करने के बाद खलील रहमान क़मर साहब जो है वो औरतों के हवाले से हमें एक्सपोज़ हो गए। इस शोहरत ने उसको एक्सपोज़ कर दिया कि हमें पता चल गया कि एक शख्स औरतों से कितनी नफ़रत करता है। एक तरफ कहता है मैं फ़ेमिनिस्ट हूँ, दूसरी जानिब कहता है कि मैं उस औरत को औरत ही नहीं मानता जो बेवफ़ा हो। यानी मर्द अगर बेवफ़ा है तो आप मर्द को फिर क्या कहते हो? उसके लिए कोई लफ्ज़ आपने उसको मर्दों के लिस्ट से निकाल लिया, क्या कर दिया? और मर्द को तो आपने खुली छूट दे दी, लेकिन आप कहते हो कि मैं उसको औरत ही नहीं मानता जो बेवफ़ा हो। कितनी वफ़ादार औरतें होती हैं इस माशरे में, आपने देखा है कहीं? पूरा जीवन जो है वो एक मर्द के साथ बिता देती है, एक ऐसे मर्द के साथ जो कि इम्पोर्टेंट होता है, एक ऐसे मर्द के साथ जो कि बच्चे पैदा नहीं कर सकता, किसी को बताते नहीं है, पूरी जीवन पूरा ज़िंदगी जो है वो उनके साथ बिता देती है। मर्द परदेश में है, कहीं है, या लापरवाह है, घर आता है, शराब पीता है, बेवड़ा है, वगैरह, चर्स पीता है, पोड्री है। औरत कपड़े सीकर, औरत अपने कितने परसेंटेज हैं बेवड़ों की जो कि औरतें हैं, क्या परसेंटेज हैं जो चर्सी हैं, पोड्री हैं औरतों की, और कितनी वो औरतें हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं उन पोड्री, उन नशइयों के साथ जो है वो वक्त गुजारती है और उनके बच्चों को बड़ा करती है, उनके बच्चों को कपड़े सी के जो एक मुकाम पे पहुंचा देते हैं। इस माशरे में हम कहते हैं कि मर्द बड़ा मज़लूम है, मर्द मज़लूम है, लेकिन मर्दों की बहुत ज़्यादा तादाद ऐसी है जो कि इर्रिस्पॉन्सिबल है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं पहचानते। सिर्फ़ पैसा कमाना नहीं होता, सिर्फ़ और सिर्फ ये नहीं होता कि आपको अल्लाह ने, कुदरत ने मर्द पैदा कर दिया और अब आपके साथ जो है ना वो सुपीरियरिटी का एक जो है वो सर्टिफिकेट आ गया। आप अपनी ज़िम्मेदारियों से, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करने से बड़े बनते हैं, लेकिन उसको वो जो है वो खलील रहमान क़मर साहब को नहीं देखते। मैं फ़िज़िकल अटैक नहीं करता और मुझे बॉडी शेमिंग भी बहुत नापसंद है, लेकिन इतना बड़ा जब एक शख्स होता है और वो विग पहनता है, एक तो वो ओरिजिनल सिचुएशन में दुनिया को फेस नहीं कर सकता, डरा हुआ शख्स, एक जिसमें कॉन्फिडेंट नहीं है, जो अपने आप को जो वो है
وہ دنیا کو پریزنٹ نہیں کر سکتا اس عمر میں. جب وہ خواتین کے ساتھ بات کرتا ہے, آپ لوگ دیکھ لیں جب وہ انٹرویو میں خواتین اینکرز کے ساتھ بات کرتا ہے, اور جب آپ میل اینکرز کے ساتھ اس کی باتیں دیکھیں گے, جو ان کی آرٹسٹ ہوتے ہیں ان کے ساتھ جب بات کرتا ہے, کتنا اس کی زبان سے ٹرک جو ہے وہ ٹرک پن, جو میں سوری ٹو سے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں, وہ جو ہے وہ شو ہوتا ہے. اور ایسے شخص کو ہم نے اتنی فیم دی, اتنا لوگوں نے عزت دی, اور وہ کیا کر گیا ہے کہ وہ عورت کو اتنے فضول گالیاں بکتا ہے, جو کہ آپ لوگوں کو میں نے ویڈیو پلے کر دی. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس معاشرے میں قحط الرجال ہے. قحط الرجال تو تھا ہی, اب رائٹرز کا اتنا فقدان ہو گیا کہ خلیل الرحمن قمر جو ہے وہ ہمیں معاشرے کو سکھائے گا کہ معاشرہ کدھر جائے, معاشرہ کدھر نہ جائے. اور خلیل الرحمن قمر صاحب جو ہے وہ طے کرے گا عورت سے پیدا ہو کے کہ عورت 2 ٹکے کی ہے, عورت کیا ہے, بے وفا عورت کیا ہے, باحیا عورت کیا ہے. معلوم نہیں ہے کہ عورت کو باحیا اور باوفا سے ہٹ کے ہم اس کو ایک انسان کے طور پر کب قبول کریں گے. اس طرح یہ ہم ان کو کب قبول کریں گے کہ وہ عورت ہے, وہ ایک روح ہے. یہ کیٹیگریز میں ہم نے تقسیم کر دی ہے, ماں ہے, بیٹی ہے, بہن ہے. کبھی ہم نے سوچا ہے کہ وہ عورت ہے, ایز اے عورت ہم ان کو کنفرنٹ کریں, چونکہ اس کو جو اصل میں بعد میں پتہ چلا ہے کہ ان کو جو اصل میں عورتوں پہ غصہ ہے وہ ان کے کمپیٹیٹرز کی وجہ سے ہیں. جو عورتیں ڈرامہ نگار ہیں, جو عورتیں پروڈیوسرز ہیں, جو مومنہ درید جیسی امپاور خواتین ہیں, ان سے وہ جلتا ہے. وہ ان کا کوئی ڈرامہ ان کو کسی زمانے میں ان کو ریجیکٹ کیا تھا, ان کے ڈرامے کو پروڈیوس نہیں کیا تھا, اس کا غصہ لے کے وہ عورتوں سے جو اپنا غصہ ہے وہ نکالتا ہے, فرسٹریشن جو ہے وہ نکالتا ہے, جو ان کی احساس کمتری ہے اس کو آپ دیکھیں گے. ابھی اتنا بڑا رائٹر, ایک بندے کے پاس اتنا پیسہ ہو اور اس کو ڈریسنگ کی کوئی تمیز نہیں ہے, وہ اس کو آپ دیکھیں کس طرح جینس پہنتا ہے, اس عمر میں کوئی جینس پہنتا ہے, کس طریقے سے وہ اپنے آپ کو کیری کرتا ہے, کپڑے پہننے کی اس کو تمیز نہیں ہے. اور اتنا زیادہ فیم لوگوں نے اس کو دے دیا, اور وہ اس کی یہ حالت ہے کہ وہ لوگوں کو جو ہے وہ چھوتیا بولتا ہے عوام کو. وہ اس کی یہ حالت ہے کہ وہ عوام کو جو ہے وہ ایف والے ورڈز استعمال کرتا ہے, وہ بھی خواتین کو. عجیب ہے, وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا چیز سمجھتا ہے کہ میرے پاس ڈرامے آتے ہیں, لکھا لکھایا کچھ آتا ہے, اور پھر اگلے لمحے میں کہہ دیتا ہے کہ جب میں آخری قسط لکھ رہا تھا تو مجھے پھر ندیم بیگ نے کہا کہ اس میں یہ چیز ایڈ کر دو, مجھے غصہ آ گیا لیکن میں نے ایڈ کیا. جب لکھا لکھایا آتا ہے تو پھر کیسے ایڈ کر دیا؟ لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہو کہ آپ کی باتوں کو ہم اتنے بڑے آدمی آپ نہیں ہو جتنا آپ اپنے آپ کو سمجھ گئے ہو. آپ سے بڑے بڑے لوگ جو ہے وہ ابھی زندہ ہیں اور ابھی وہ کام کر رہے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ جو کمرشل جو چیز چل رہی ہے آپ اس میں اس کے مطابق جو ہے وہ آپ کا سودا جو ہے وہ بک رہا ہے. فی الحال کمرشلائز میں فقدان ہے, اور جو ہے لوگ پروڈیوس نہیں کر رہے. ایک خاص مدت تک جو ہے وہ ڈرامہ نگاری میں کام نہیں ہوا ہے, اس وجہ سے آپ جیسے لوگ جو ہے وہ جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے. ادروائز کوئی اتنے زیادہ ٹاپ کے رائٹر بھی آپ نہیں ہو, لیکن لوگوں نے آپ کو عزت دی اور آپ جو ہے وہ آپ نے اس کا یہ حل دیا. میں یہ ریکویسٹ کروں گا لوگوں سے کہ جو ان کے قریب کے لوگ ہیں کہ وہ ان کو کسی معالج کے پاس لے جائیں, کسی سائیکاٹرسٹ کے پاس لے جائیں. ان کی جو عورتوں سے نفرت ہے اس کی وجوہات جان کے اس کو پھر علاج کریں. اور یہ جو اپنے اوپر جو انہوں نے اتنا بڑی شخصیت کا جو لیبل لگا لیا کہ میں کوئی بہت بڑی شخصیت ہوں شاید, یہ جو ہے ان کو ریالٹی جو ہے فیس کروائیں کہ آپ اتنے بڑے اب ہے نہیں جتنا آپ اپنے آپ کو سمجھ گئے ہو. کبھی کبھی سنا ہے کہ کوئی ایک اسٹیٹ آف مائنڈ ہوتا ہے جس میں چینٹی بھی خود کو جو ہے پتہ نہیں جو ہے ہاتھی سمجھ بیٹھتی ہیں, جو اپنے آپ کو آپ بہت بڑا کچھ سمجھتے ہو جو آپ ہوتے نہیں ہو, جو آپ امیجن کرتے ہو, آپ سمجھتے ہو کہ میں وہی ہو گیا ہوں. اس اسٹیٹ آف مائنڈ سے نکلنے کے لیے اس کے ساتھ میری ہمدردی ہے. اس کا جو ہمدرد ہیں جو قریبی لوگ ہیں ان کا علاج کرائیں. اور اس طرح نہیں چلے گا کہ آپ عورتوں کو گالیاں بکیں گے اور آپ پھر ایکسپیکٹ کریں گے کہ لوگ آپ کی پھر عزت کریں گے. عزت کمائی جاتی ہے, عزت کروائی جاتی ہے, گالیوں سے. گالیوں کا بدلہ پھر عزت سے نہیں ہوتا.